الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
دنیا میں انسان مال خرچ کرتا ہے ذاتی تسکین کے لیے بھی ذاتی مقاصد کے لیے بھی کے حصول کے لیے بھی اور کبھی صدقہ و خیرات بھی کر دیتا ہے لیکن آج دنیا میں کوئی ایسا گروہ نہیں ہے کوئی ایسی جماعت نہیں ہے جس کے ممبران اور افراد دنیا کے ہر شہر اور ہر ملک میں ایک مقصد کے لیے ایک ہاتھ پر جمع ہو کر اپنے مال خرچ کرنے کے لیے پیش کر رہے ہوں اور وہ مقصد بھی دین کی اشاعت اور خدمت خلق کا مقصد ہو. ہاں صرف ایک جماعت ہے جو یہ کام کر رہی ہے اور وہ جماعت ہے جس کو خدا تعالیٰ نے اس مقصد کے لیے قائم فرمایا. وہ جماعت ہے جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام صادق کی جماعت ہے. وہ جماعت ہے جو مسیح موعود اور مہدی موعود کی جماعت ہے جس کے سپرد اسلام کے ساری دنیا میں قیام کا کام ہے جو گزشتہ تقریباً 128 سال سے خدمت اسلام اور خدمت انسانیت کے لیے اپنا مال قربان کر رہی ہے اور یہ اس لیے کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اس جماعت کو قرآنی تعلیم کی روشنی میں مال کے صحیح مصرف اور مال کی قربانی کا ادراک عطا فرمایا. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام ایک جگہ فرماتے ہیں کہ میں بار بار تاکید کرتا ہوں کہ خدا تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرو, یہ خدا تعالیٰ کا حکم خدا تعالیٰ کے حکم سے ہے, یہ خدا تعالیٰ کے حکم سے ہے, کیونکہ اسلام اس وقت تنزل کی حالت میں ہے, بیرونی اور اندرونی کمزوریوں کو دیکھ کر طبیعت بے قرار ہو جاتی ہے اور اسلام دوسرے مخالف مذاہب کا شکار بن رہا ہے. فرمایا جب یہ حالت ہو گئی ہے تو کیا اسلام کی ترقی کے لیے ہم قدم نہ اٹھائیں؟ خدا تعالیٰ نے اس غرض کے لیے تو اس سلسلے کو قائم کیا ہے, خدا تعالیٰ نے اسی غرض کے لیے تو سلسلے کو قائم کیا ہے, بس اس کی ترقی کے لیے صحیح کرنا یہ اللہ تعالیٰ کے حکم اور منشا کی تعمیل ہے. پھر فرمایا یہ وعدے بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں کہ جو شخص خدا تعالیٰ کے لیے دے گا میں اس کو چند گنا برکت دوں گا, دنیا میں ہی اسے بہت کچھ ملے گا اور مرنے کے بعد آخرت کی جزا بھی دیکھ لے گا کہ کس قدر آرام میسر آتا ہے. غرض اس وقت میں اس امر کی طرف تم سب کو توجہ دلاتا ہوں. آپ فرماتے ہیں کہ میں اس امر کی طرف تم سب کو توجہ دلاتا ہوں کہ اسلام کی ترقی کے لیے اپنے مالوں کو خرچ کرو. بس آپ کے صحابہ نے اس بات کو سمجھا اور اپنے مال دینی مقاصد کے لیے پیش کیے, جس کا ذکر بھی کئی مواقع پر آپ نے فرمایا کہ کس طرح آپ کے ماننے والے مالی قربانیوں میں بڑھنے والے ہیں. مثلا منارۃ المسیح کی تعمیر کے سلسلے کے لیے جب تحریک ہوئی
بہت ساری طریقہ عطا فرماتے تھے اشاعت لٹریچر کے لیے اور دوسری بعض مقاصد کے لیے, اسی طرح منارۃ المسیح کے لیے بھی. جب آپ نے کاری کی تو منشی عبدالعزیز صاحب پٹواری نے جو قربانی کی اس کا ذکر کرتے ہوئے آپ فرماتے ہیں کہ ان دنوں میں میری جماعت, بلکہ دو افراد کا ذکر فرمایا, عبدالعزیز صاحب اور شادی خان صاحب, فرمایا کہ میری جماعت میں سے دو ایسے مخلص آدمیوں نے اس کام کے لیے چندہ دیا ہے جو باقی دوستوں کے لیے درحقیقت جائے رشک ہے. ایک ان میں سے منشی عبدالعزیز نام ہے, ضلع گرداسپور میں پٹواری ہیں, جنہوں نے باوجود اپنی کم سرمائیگی کے 100 روپیہ اس کام کے لیے چندہ دیا ہے, اور میں خیال کرتا ہوں کہ یہ 100 روپیہ کئی سال کا ان کا اندوختہ ہوگا. فرمایا کہ یہ اس لیے زیادہ قابل تعریف ہیں کہ ابھی وہ ایک اور کام میں بھی 100 چندہ دے چکے ہیں. پھر فرمایا کہ دوسرے مخلص جنہوں نے اس وقت بڑی مردانگی دکھلائی ہے, میاں شادی خان, لکڑی فروش, ساکن سیالکوٹ ہیں, ابھی وہ ایک کام میں 150 روپیہ چندہ دے چکے ہیں اور اب اس کام کے لیے 200 روپیہ چندہ بھیج دیا ہے. اور یہ وہ متوکل شخص ہے کہ اگر اس کے گھر کا تمام اسباب دیکھا جائے تو شاید تمام جائیداد 50 روپے سے زیادہ نہ ہو. فرمایا کہ انہوں نے لکھا ہے کہ کیونکہ ایام قحط ہیں اور دنیاوی تجارت میں صاف تباہی نظر آتی ہے تو بہتر ہے ہم دینی تجارت کر لیں, اس لیے جو کچھ اپنے پاس تھا سب بھیج دیا. اس طرح اور بہت سے لوگوں کی مثالیں حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی کتب الملفوظات میں بیان فرمائی ہیں, جنہوں نے اپنی ضروریات کی پرواہ نہ کرتے ہوئے دینی اغراض کے لیے بڑھ چڑھ کر قربانیاں کیں. حضرت وسیم علیہ الصلاۃ والسلام کی جماعت کے افراد کو یہ قربانیوں کی جاگ ایسی لگی ہے کہ ایک کے بعد دوسری نسل قربانیاں کرتی چلی جا رہی ہے, بلکہ وہ لوگ جو دور دراز ممالک کے رہنے والے ہیں, بعد میں آ کر شامل ہوئے اور ہو رہے ہیں, وہ بھی ان بزرگوں کی قربانیوں کی جب باتیں سنتے ہیں اور یا پھر یہ سنتے ہیں کہ فلاں مقصد کے لیے قربانی کی ضرورت ہے, اور اللہ تعالیٰ کے کلام کو سن کر پھر قربانیوں کی روح کو سمجھتے ہیں, وہ بھی ایسی ایسی مثالیں پیش کرتے ہیں کہ حیرت ہوتی ہے. عمراء سے زیادہ اوس درجے کے لوگ اور غرباء ہیں جو قربانیاں پیش کرتے ہیں اور حیرت انگیز نمونے دکھاتے ہیں. انہیں یہ خیال نہیں ہوتا کہ ہماری معمولی سی قربانی سے کیا فرق پڑے گا, بلکہ وہ اللہ تعالیٰ کے اس کلام کو سمجھتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مثل الذین ينفقون اموالهم ابتغاء مرضات اللہ وتثبیت من انفسهم کمثل جنۃ بروۃ اصابها وابل فآتت اکلها ضیفین فإن لم یصبها وابل فطل واللہ بما تعملون بصیر. اور ان لوگوں کی مثال جو اپنے اموال اللہ کی رضا چاہتے ہوئے اور اپنے نفوس میں سے بعض کو ثبات دینے کے لیے خرچ کرتے ہیں, ایسے ہیں ایسے باغ کسی ہے جو اونچی جگہ پر واقع ہو اور اسے تیز بارش پہنچے
تو وہ بڑھ چڑھ کر اپنا پھل لائے، اور اگر اسے تیز بارش نہ پہنچے تو شبنم ہی بہت ہو، اور اللہ اس پر جو تم کرتے ہو گہری نظر رکھنے والا ہے۔ بس یہ غریب لوگوں کی قربانی تل یعنی شبنم کی طرح ہے، یہ ذرا سی نمی جو ان کی معمولی قربانی سے دین کے باغ کو ملتی ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے بے شمار پھل لاتی ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ باوجود ہم ایک غریب جماعت ہونے کے، دنیا میں ہر جگہ اشاعت اسلام اور خدمت خلق کے کام کو کر رہے ہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہمارے کاموں میں برکت بھی اللہ تعالیٰ اس قدر ڈالتا ہے کہ دنیا حیران ہوتی ہے کہ اتنے تھوڑے وسائل سے تم اتنا زیادہ کام کس طرح کر لیتے ہو۔ یہ اس لیے ہوتے ہیں کہ یہ قربانیاں کرنے والے وہ لوگ ہیں جو ان لوگوں میں شامل ہونے کی کوشش کرتے ہیں جن کی مثال اللہ تعالیٰ نے اس طرح دی ہے کہ فرمایا کہ یونفقونا اموالہم ابتغاء مرضات اللہ، اپنے اموال اللہ کی رضا چاہتے ہوئے خرچ کرتے ہیں، اور جب اللہ تعالیٰ کی رضا مقصد ہو تو پھل بھی بہت لگتے ہیں، برکت بھی بہت پڑتی ہے۔ جیسا کہ میں نے کہا، ان قربانیوں کی آج بھی مثالیں ہیں، بلکہ بے شمار مثالیں ہیں، ان میں سے چند پیش کرتا ہوں۔ قادیان سے ہزاروں میل دور رہنے والی ایک بچی جب احمدیت اور حقیقی اسلام کی آغوش میں آتی ہے تو اس کی سوچ کس طرح تبدیل ہو جاتی ہے، اور قربانی کی کا اسے کیا ادراک حاصل ہو جاتا ہے۔ اس کا واقعہ اس لڑکی بچی کی زبانی سن لیں۔ یوگنڈا میں رہنے والی یہ بچی ہے، ان پڑھ نہیں بلکہ یونیورسٹی میں پڑھ رہی ہے، کہتی ہے کہ گزشتہ جولائی میں مجھے یونیورسٹی میں داخلے سے پہلے کچھ چیزیں خریدنی تھیں، لیکن اس کے لیے رقم ناکافی تھی اور میرا چندہ بھی بقایا تھا، سو میں نے وہ رقم چندے کے لیے دے دی۔ میرا پختہ ایمان تھا کہ اللہ تعالیٰ ضرور میری مدد کرے گا، اور میں مطمئن تھی کہ میں نے اپنا چندہ ادا کر دیا ہے۔ ایک مہینے کے بعد جب ابھی یونیورسٹی کھلنے میں 3 دن باقی تھے تو میری ایک آنٹی نے میری ماں کو فون کیا کہ میں کب یونیورسٹی جا رہی ہوں، اور مجھے اپنے گھر بلایا۔ جب میں شام کو ان کے گھر گئی تو انہوں نے مجھے کچھ رقم پکڑائی جو میری یونیورسٹی کی ضروریات سے کہیں زیادہ تھی، اور یہ رقم چندہ میں دی گئی رقم سے 10 گنا زیادہ تھی۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے میری دعاؤں کو سنا اور ایسی جگہ سے میری مدد کی جہاں سے مجھے امید بھی نہیں تھی۔ پھر انڈیا کے ہی ایک صاحب ہیں، ان کے بارے میں وہاں کے انسپکٹر ہیں قمر الدین صاحب، لکھتے ہیں کہ کیرالا کی جماعت منجیری سے تعلق رکھنے والے رکھتے ہیں ایک صاحب، ویکسین کا کاروبار ہے۔ کہتے ہیں میں ان کے پاس چندہ وقفید کی وصولی کے لیے ان کی دکان پر گیا تو کہنے لگے کہ ان کا کافی پیسہ پھنسا ہوا ہے، اس لیے بہت دقت پیش آ رہی ہے، لیکن اس کے باوجود موصوف نے ایک بھاری رقم کا چیک دیتے ہوئے کہا کہ اس وقت تو اکاؤنٹ میں اتنے پیسے نہیں ہیں، مگر دعا کریں کہ خاکسار جلد اس کی ادائیگی کر سکے۔ تو کہتے ہیں اگلے روز ہی ان کا فون آیا کہ اللہ کے فضل سے چیک دینے کے بعد میرے اکاؤنٹ میں کافی بڑی رقم آ گئی ہے، اس لیے آپ اپنا چیک کیش کرا لیں، اور کہنے لگے کہ یہ صرف چندے کی برکت سے ہے کہ اتنی جلدی اللہ تعالیٰ نے یہ سامان پیدا کر دیا۔ پھر مشرقی افریقہ کے ایک ملک تنزانیہ میں رہنے والی ایک بیوہ خاتون کی مثال ہے، جس کے بارے میں وہاں کے امیر صاحب لکھتے ہیں، تنزانیہ کے امیر صاحب،
کہ اورنگا ٹاؤن کے مولم صاحب ایک بیوہ خاتون امینہ کے پاس چندہ وفیر کی ادائیگی کے لیے گئے تو انہوں نے بڑے افسردہ دل سے کہا کہ اس وقت پاس کچھ نہیں، مگر جو ہی کہیں سے انتظام ہوا تو میں لے کر خود حاضر ہو جاؤں گی۔ مولم صاحب ابھی گھر بھی نہیں پہنچے تھے کہ وہ خاتون 10,000 شلنگ لے کر حاضر ہوئی اور بتایا کہ یہ رقم کہیں سے آئی تھی، تو سوچا کہ آپ کو دے آؤں، پہلے چندہ ادا کر دوں، اپنے خرچ بعد میں پورے کروں گی۔ تو کہنی میرا وعدہ 25,000 کا ہے، باقی 15,000 بھی جو ہی مجھے ملے میں لے کے آ جاؤں گی۔ چنانچہ 10 منٹ کے بعد دوبارہ وہ رقم لے کر آ گئیں اور انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کا سلوک دیکھیں کہ میں 10,000 جو اس کی راہ میں دے کر گئی تھی، ابھی گھر بھی نہیں پہنچی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے 35,000 بھجوا دیے، جس میں سے 15,000 بقایا چندہ ادا کرنے کے بعد بھی میرے پاس 20,000 بچ جاتے ہیں۔ یہ محض اللہ تعالیٰ کی عطا ہے اور چندے کی برکت ہے۔ اور اس طرح ان کا ایمان بڑھا۔ پھر سینٹرل افریقہ کا ایک ملک ہے کانگو، وہاں کے لوگوں میں کس طرح قربانی کی روح قائم ہوئی اور کس قدر قربانی کی روح ہے، اس کی ایک مثال پیش کرتا ہوں۔ وہاں کے مبلغ لکھتے ہیں رمیز صاحب کہ کالوم بھائی جماعت کے ایک دائی للہ سعیدی صاحب ارد گرد کی 5 جماعتوں کا دورہ کرتے ہیں، تبلیغ کرتے ہیں۔ آج کل کے وہاں حالات خراب ہیں ملک کے، اور سیکیورٹی کے مختوش حالات کے باوجود انہوں نے اپنے حلقے کی تمام جماعتوں کا دورہ کیا۔ دورہ کرنے کے لیے، ثواب کے حصول کے لیے کرایہ بھی اپنے جیب سے ادا کیا، باوجود اچھے حالات نہ ہونے کے۔ اسی طرح دورے میں 53,000 انہوں نے چندہ وقفے بھی اکٹھا کیا اور جمع کرایا۔ کہنے لگے کہ میں ایک پرانا احمدی ہوں اور مجھے نوجوانوں کے لیے نمونہ بننا چاہیے۔ اب پرانے احمدی وہاں کتنے پرانے ہوں گے، 15-20 سال زیادہ سے زیادہ، ان کی عمر 60 سال سے زائد ہے، لیکن بڑی محنت سے ایک تو تبلیغ کا کام کر رہے ہیں، دوسرے ساتھ ساتھ چندے کی طرف لوگوں کو توجہ دلاتے ہیں۔ یہ روح ہے جو حضرت مسیح علیہ السلام کو ماننے کے بعد ان لوگوں میں پیدا ہوئی۔ دور دراز علاقوں میں رہتے ہیں، ان علاقوں میں جہاں سڑکوں کی سہولتیں بھی نہیں ہیں، بلکہ وہاں سڑکیں ہیں ہی بھی نہیں، زیادہ تر پانی کا علاقہ ہے، اس لیے کشتیوں پہ سفر کیے جاتے ہیں اور بڑے لمبے فاصلے ہیں۔ پھر مغربی افریقہ کے ایک ملک بینین کے ایک احمدی کا نمونہ دیکھیں، جسے احمدی ہوئے ابھی سال بھی نہیں ہوا، لیکن قربانی کی روح کا ادراک کس معیار کا ہے، بلکہ یہ پرانوں کے لیے نمونہ ہے۔ وہاں کے مبلغ لکھتے ہیں مظفر صاحب کہ کتونی ریجن کے ایک گاؤں ڈکامبے میں امسال جماعت کا قیام عمل میں آیا۔ یہاں کے رہائشی عمومی طور پر مچھلیاں پکڑ کر فروخت کرتے ہیں، مچھیرے ہیں، اور اسی پر ان کا گزر بسر ہے۔ لوکل مشنری نے ان گاؤں والوں کو چندے کی تحریک کی تو ایک احمدی دوست جو مالی لحاظ سے کمزور ہیں، انہوں نے فوراً تحریک پر لبیک کہتے ہوئے 1,000 فرانک کی رقم قربانی کے لیے پیش کر دی اور کہنے لگے گو کہ میرے حالات اتنے اچھے نہیں ہیں، لیکن میں نہیں چاہتا کہ جس جماعت میں میں نے شمولیت اختیار کی ہے اس کی طرف سے کوئی تحریک ہو اور میں اس میں شامل ہونے سے رہ جاؤں۔ پھر خلافت سے تعلق اور خطبے کا اثر کس طرح پڑتا ہے لوگوں کو، اور پھر قربانی کی طرف توجہ کس طرح پیدا ہوتی ہے، اس کی مثال مغربی افریقہ کے ملک بکینا فاسو کے بعض نوجوانوں کی ہیں۔ دیکھیں ابھی احمدی ہوئے، ان کو زیادہ عرصہ نہیں ہوا، لیکن معیار کیا ہیں۔ امین بلوچ صاحب مربی ہیں، وہاں لکھتے ہیں
کہ وہاں کے بنفورہ ریجن کے میں جب میں نے 30 دسمبر کو جو پچھلے گزشتہ سال کا آخری خطبہ تھا 2016 اس کا نئے سال کے آغاز کے حوالے سے جو خطبہ دیا تھا اسے سن کر بعض نوجوان جو ابھی نئے احمدی ہوئے ہیں اور بعض پرانے بھی خطبے کے فوراً بعد گھر گئے اور جو کچھ نئے سال کی تقریبات کے لیے جمع کیا ہوا تھا وہ لا کر وقفے جدید میں دے دیا اور کہا کہ چونکہ خلیفہ وقت نے ہمیں نئے سال منانے کا طریق بتا دیا ہے اس لیے ہم یہ رقم چندہ میں دیتے ہیں اور رات کو تہجد ادا کر کے نیا سال منائیں گے. اس طرح اس دن انہوں نے تقریباً 76,000 فرانک صفا چندہ دیا. پھر مغربی افریقہ کے ہی ایک ملک آئیوری کوسٹ کے ایک چھوٹے سے گاؤں کی نئی جماعت کے لوگوں کی قربانی دیکھیں. وہاں کے معلم لکھتے ہیں واقعہ ریجن کے محمد صاحب کہ ہمارے ریجن کے گاؤں نیا وگو کے لوگ اسی سال جماعت احمدیہ میں شامل ہوئے. ایک سال ہوا ابھی. کہتے ہیں میں نے ان نوائن کو وقفے جدید میں شمولیت اور جلسہ سلانہ میں شمولیت کی تحریک کی. ان نوائن کو بتایا کہ خلیفہ وقت نے یہ کہا ہے کہ تمام احمدی وقفے جدید اور تحریک جدید میں شامل ہوں. کہتے ہیں کہ میرا خیال تھا کہ شاید کچھ لوگ تھوڑا سا چندہ ادا کر دیں گے کیونکہ وہاں غربت بہت زیادہ ہے, لیکن صورتحال اس کے بالکل برعکس نکلی. اس گاؤں کے تقریباً ہر فرد نے اپنا چندہ وخیری ادا کیا, بلکہ ایک دوست نے نہ صرف چندہ وخیری ادا کیا بلکہ 600 کلومیٹر سفر کر کے جلسہ سلانہ میں شرکت بھی کی. آبی جان آئے. پھر قربانی کی ایک مثال اور اللہ تعالیٰ کا سلوک. تنزانیہ سے یوسف عثمان صاحب مبلغ لکھتے ہیں کہ ایک احمدی بھائی پاؤں سے معذور ہیں, اس معذوری کی وجہ سے کوئی کام وغیرہ نہیں کر سکتے. تنزانیہ کے ہر علاقے میں ابھی تک بجلی کی سہولت مہیا نہیں ہے, اس لیے بعض لوگ چھوٹے چھوٹے سولر پینل لے کر اپنے گھر پر ایک آدھ بلب جلانے کا انتظام کرتے ہیں. ہمارے یہ احمدی بھائی بھی چھوٹا سا سولر پینل لے کر لوگوں کے موبائل چارج کر کے گزارا کرتے ہیں, اور جو بھی تھوڑی بہت آمدن ہو اس کے مطابق باقاعدگی سے چندہ ادا کرتے ہیں. ایک دن ہمارے معلم نے انہیں چندہ ادا کرنے کی طرف توجہ دلائی تو کہنے لگے کہ مجھے گزشتہ 2 دن میں 2,000 شلنگ آمدن ہوئی ہے, میں اللہ تعالیٰ کی راہ میں یہی ادا کر دیتا ہوں. معلم صاحب نے انہیں کہا کہ اگر آپ یہ سب رقم چندہ کے طور پر ادا کر دیں گے تو گھر میں بچوں کو کیا کھلائیں گے؟ کہنے لگے کہ اللہ تعالیٰ رزاق ہے, وہ خود انتظام کر دے گا. جو معلم صاحب کہتے ہیں کہ ابھی میں نے یہ رسید کاٹی تھی کہ بہت سارے لوگ ان کے پاس موبائل چارج کروانے کے لیے آئے اور انہیں اس سے زیادہ آمدن ہوئی جتنا انہوں نے چندہ ادا کیا تھا. اس پر احمدی بھائی نے معلم صاحب سے کہا کہ آپ نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے چندہ ادا کرنے میں کتنی برکت عطا کی ہے کہ اس وقت اس سے بڑھ کر رقم لٹا دی ہے. پھر کس طرح قربانی کے ساتھ اللہ تعالیٰ قربانی کرنے والوں کو نوازتا ہے, ان کے ایمان میں اضافہ کرتا ہے, اس کی اور مثال ہے. تنزانیہ کے ریجن شیانگا کے ایک جماعت کے ایک دوست کے بیٹے کو شدید ملیریا لاحق ہو گیا اور ان کی جیب میں صرف 1500 شلنگ تھے علاج کے لیے. سیکٹری مال ان کے گھر گئے اور چندے کی طرف توجہ دلائی تو انہوں نے فوراً جیب سے وہی رقم نکال کے سیکٹری مال کو دے دی. یہ دوست کہتے ہیں کہ پہلے تو مجھے خیال آیا کہ بیٹے کی دوائی کے پیسے کہاں سے آئیں گے, لیکن پھر میں نے کہا کہ اللہ کی راہ میں دیا ہے تو اللہ تعالیٰ خود ہی انتظام کر دے گا. چنانچہ کچھ ہی دیر بعد دوسرے شہر سے ان کے بڑے بیٹے نے فون کیا کہ میں 80,000 شلنگ بھیج رہا ہوں, اور یہ پیسے اسی دن ان کو مل گئے. بچے کا علاج بھی ہو گیا, دوسرے کام ہو گئے جو ان کی ضروریات ہی پوری ہو گئیں, اور کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس سے کئی گنا بڑھ کے مجھے عطا کر دیا
اور اب یہ واقعہ وہ دوسروں کو بھی سناتے ہیں اور چندے کی اہمیت وہاں کے لوگ مقامی لوگوں کو جان دی ہیں ان پہ واضح کرتے ہیں. پھر مغربی افریقہ کے ایک ملک مالی کے ایک شخصی قربانی کا واقعہ ہے. وہاں کے احمد بلال صاحب مبلغ ہیں, لکھتے ہیں کہ سکاسا ریجن کے ایک دوست نے 2013 میں احمدیت قبول کی تھی اور احمدیت قبول کرنے کے وقت سخت مالی مشکلات کا شکار تھے. مقروض ہونے کے علاوہ کئی قسم کی گھریلو پریشانیاں تھیں اور ان کی ریٹائرمنٹ کا وقت بھی قریب آ رہا تھا. قبولیت احمدیت کے بعد انہیں جب چندے کی برکت کا علم ہوا تو انہوں نے اپنے آپ سے عہد کیا کہ وہ چندہ باقاعدگی سے ادا کریں گے. چنانچہ انہوں نے ایسا ہی کیا اور مشکل حالات کے باوجود اپنی توفیق کے مطابق چندہ ادا کرتے رہے. کہتے ہیں کہ چندے کی برکت سے دیکھتے ہی دیکھتے اللہ تعالیٰ کے فضل سے میرا تمام قرض اتر گیا, گھریلو پریشانیاں ختم ہو گئیں, حکومت کی طرف سے مجھے عہدے میں ترقی بھی مل گئی, میری ریٹائرمنٹ بھی مؤخر کر دی گئی, اب مصروف نظام وصیت میں بھی شامل ہو چکے ہیں. سیرا لیون سے منیر حسین صاحب مبلغ لکھتے ہیں کہ واجبو کی ایک جماعت کی ایک احمدی خاتون نے 4000 لیون کا وعدہ کیا. ان کا آمد کا کوئی ذریعہ خاص ذریعہ نہیں تھا, چھوٹا سا باغیچہ تھا جس میں انہوں نے کساوا لگایا ہوا تھا. وہاں ایک پودا ہے جس کی شکر گندی کی طرح لمبی جڑیں ہوتی ہیں, وہ کھایا جاتا ہے, وہی بیچ کر گزارا کرتی ہیں. جب چندے کی ادائیگی کا وقت قریب آیا تو سیکرٹری صاحب وصولی کے لیے گئے تو جو پیسے انہوں نے چندے کی غرض سے جمع کیے ہوئے تھے وہ کسی بچے نے وہاں سے اٹھا لیے اور خرچ کر دیے. اس پر بڑی پریشان ہوئی وہ. اب ایمان کی بھی حالت دیکھیں, ان کا ایک بیٹا شراب کی دکان پر کام کرتا تھا, مجبوری تھی یا ابھی طرح ایمان نہیں لایا ہوگا صحیح طرح, اس نے کہا کہ میں ہی پیسے دے دیتا ہوں, آپ کو قرض دے دیتا ہوں. اس پر خاتون نے سختی سے انکار کر دیا کہ یہ پیسے حلال نہیں ہیں, اس لیے ان پیسوں سے میں چندہ نہیں دے سکتی. یہ ہے ایمان کی غیرت. لیکن پھر بھی پھر اللہ تعالیٰ کا سلوک بھی دیکھیں. اللہ تعالیٰ کی رضا چاہنا مقصد ہے چندے کا, تو پھر اللہ تعالیٰ نے کیا سلوک فرمایا. کہتے ہیں اسی دوران ایک نامعلوم شخص آیا جسے یہ بالکل نہیں جانتی تھیں, اس نے 10000 لیون ان کو دیے. انہوں نے 4000 لیون چندے کے بجائے 10000 لیون چندے میں دے دیے اور کہا کہ یہ صرف چندے کی ادائیگی کے لیے اللہ تعالیٰ نے مجھے بھجوائے ہیں, اور اگلے سال کے لیے پھر انہوں نے 10000 لیون چندہ لکھوا دیا. سیرا لیون سے ہی وکیل صاحب مبلغ کہتے ہیں کہ بو ریجن کے ایک نوبائے دوست کا ایک لمبے عرصے سے زمین کا تنازع چل رہا تھا اور مخالف فریق کافی اثر و رسوخ رکھنے والا تھا. بظاہر کیس کے کو جیتنے کا کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا تھا. اسی دوران انہوں نے مسجد میں مالی قربانی کی برکات کے بارے میں سنا. وہ کہتے ہیں کہ جب میں نے مالی قربانی کی برکات کے حوالے سے سنا تو سوچا کہ میں بھی چندہ دے دیتا ہوں. ہو سکتا ہے نو بھائی عیسائی سے احمدی ہوئے تھے کہ اس چندے کی برکت سے میری زمین کا معاملہ طے ہو جائے. چنانچہ انہوں نے حسب استطاعت چندہ ادا کر دیا. اس کے کچھ عرصے بعد ہی کیس کا فیصلہ ان کے حق میں ہو گیا جو بظاہر ناممکن لگ رہا تھا. یہ دوست کہتے ہیں کہ مجھے یقین ہے کہ یہ سب مالی قربانی کی برکت کی وجہ سے ہوا ہے. کانگو کنشاسا سے مبلغ لکھتے ہیں شاید صاحب کہ خاتون چھوٹے پیمانے پر تجارت کرتی ہیں. کہتی ہیں کہ سال کے شروع میں ملکی حالات کی وجہ سے ایسا لگ رہا تھا کہ اس کاروبار میں نفع نہیں ہوگا, لیکن میں نے سال کے شروع میں وقفے عید کا چندہ ادا کر دیا اور سوچا کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کی گئی تجارت خسارے کا شکار نہیں ہو سکتی. بیان کرتی ہیں کہ اللہ کے فضل سے انہیں تجارت میں منافع ہوا اور موجودہ ملکی حالات کے باوجود تجارت میں کوئی خسارہ نہیں ہوا. پھر احمدیوں کا قربانیوں کا دوسروں پر کتنا اثر ہوتا ہے,
اور یہ بھی تبلیغ کے رستے کھولتا ہے. بنگلہ دیش کے میر صاحب کہتے ہیں کہ تین دوست سے تبلیغ تھے ہیں, لیکن تبلیغ کافی تبلیغ کے باوجود کوئی بیعت کے لیے آمادہ نہیں ہو رہا تھا. گزشتہ جمعے یہ تینوں دوست مسجد آئے. جمعے کے خطبے کے دوران وقفے جدید کے حوالے سے توجہ دلائی گئی. جمعے کے بعد لوگ چندے کی ادائیگی کرنے کے لیے لائنیں بنا کر کھڑے ہو گئے. ان زیر تبلیغ دوستوں نے جب یہ منظر دیکھا تو کہنے لگے کہ چندہ لینے کے لیے ہمارے مولویوں کا تو گلا اور زبان دونوں خشک ہو جاتے ہیں, اور پھر بھی لوگ چندہ نہیں دیتے. یہاں ایک چھوٹا سا اعلان کیا گیا ہے اور لوگ چندہ دینے کے لیے لائنیں بنا کر کھڑے ہو گئے ہیں. یہی اصل اسلامی روح ہے. چنانچہ ان تینوں دوستوں نے اس منظر کو دیکھنے کے بعد اسی وقت بیعت کر لی اور وقفے کی مد میں چندہ بھی ادا کر دیا. پھر بینین کے ریجن کے مولم لکھتے ہیں عبداللہ صاحب کہ ایک نومبائے جماعت پاپازا میں چندے کی وصولی کے لیے دورہ کیا تو وہاں پر موجود ایک نومبائے الحاجی ابو بکر صاحب نے پوچھا کہ یہ چندہ کہاں اور کیسے استعمال کیا جائے گا. ان کو بھی مالی نظام کا صحیح طرح پتہ نہیں تھا. انہیں بتایا گیا کہ جماعت احمدیہ انہی چندوں سے مساجد تعمیر کرتی ہے, قرآن کریم کے تراجم اور دینی کتب کی اشاعت کرتی ہے, اسی طرح انہی چندوں سے ہسپتال, سکولز اور یتیم خانے تعمیر کیے جاتے ہیں. غرض چندے میں دیا جانے والا ایک ایک پیسہ خالصتاً دینی کاموں اور فلاحی کاموں میں استعمال کیا جاتا ہے. ابو بکر صاحب نے جب یہ سنا تو کہنے لگے مولوی مجھ سے زکوٰۃ اور خیرات لینے کے لیے آتے تھے, مگر انہوں نے کبھی نہیں بتایا کہ یہ پیسے کہاں خرچ ہوں گے. چنانچہ اس کے بعد فوراً انہوں نے چندے کی ادائیگی کی اور کہا کہ آئندہ سے جماعت کے تمام چندوں میں میں بڑھ چڑھ کے حصہ لوں گا. اگر اس کے ہم دیکھتے ہیں کہ اس زمانے میں بھی اللہ تعالیٰ حضرت مسیح علیہ السلام کی جماعت کو ایسے لوگ عطا فرما رہا ہے جو قربانیوں میں بڑھنے والے ہیں, نئے احمدی ہوتے ہیں اور دنوں میں ان کے اندر خدا تعالیٰ کے دین کی خاطر قربانی کرنے کی ایک تڑپ پیدا ہو جاتی ہے. لیکن یہ ان لوگوں کے لیے بھی سوچنے کا مقام ہے جو اچھے حالات میں رہتے ہیں, فکر کا مقام ہے بلکہ, اور اللہ تعالیٰ نے انہیں کشائش بھی دی ہوئی ہے, امیر ملکوں میں رہتے ہیں, لیکن ان کی قربانیاں معمولی ہوتی ہیں. بہرحال گو یہاں بھی بہت سارے ایسے ہیں جو غیر معمولی قربانیاں دینے والے ہیں, لیکن بہت سارے امراء ایسے ہیں دنیا میں ہر جگہ جو اسے توجہ کم دیتے ہیں. ان کو اس طرف توجہ دینی چاہیے. جیسا کہ جنوری کے پہلے جمعے میں وقفے جدید کے نئے سال کے آغاز کا اعلان کا طریق ہے, تو ان چند واقعات کے بعد, کافی واقعات میں سے چند ایک میں نے لیے تھے, یا چندے کی اہمیت بتانے کے بعد اب میں وقفے جدید کے 60ویں سال کے آغاز کا اعلان کرتا ہوں اور گزشتہ سال کے اللہ تعالیٰ کے فضلوں کا ذکر بھی کر دوں, وصولیاں کیا ہیں. وقفے جدید کا سال 31 دسمبر کو ختم ہوتا ہے. 59ویں سال ختم ہوا 31 دسمبر 2016 کو. اللہ کے فضل سے جماعتوں نے, دنیا کی جماعتوں نے جو تب تک رپورٹیں آئی ہیں اس کے مطابق 80,20,000 پاؤنڈ کی قربانی پیش کی اس وقفے جدید میں. گزشتہ سال سے 11,29,000 پاؤنڈ یہ زیادہ ہے, اور اس سال بھی پاکستان دنیا کی جماعتوں میں مجموعی طور پر وصولی کے لحاظ سے سرفہرستی ہے. مقامی کرنسی کے لحاظ سے گزشتہ سال کے مقابل پر نمایاں اضافہ کرنے والے ملکوں میں غانا سر فہرست ہے.
افریقہ مغربی افریقہ کا ملک گھانا، پھر جرمنی ہے، پھر پاکستان، پھر کینیڈا۔ افریقن ممالک میں قابل کے ذکر جو قربانی کی ہے، جن ملکوں نے، مالی ہے، بکینا فاسو ہے، لائبیریا ہے، ساؤتھ افریقہ ہے، سیرالیون ہے، بینین ہے۔ پاکستان کے علاوہ مجموعی وصولی کے لحاظ سے بیرونی ممالک میں پہلی 10 جماعتیں، نمبر 1 پر یو کے ہے، برطانیہ، نمبر 2 پہ جرمنی، نمبر 3 پہ امریکہ، 4 کینیڈا، 5 پہ ہندوستان، 6 آسٹریلیا، 7 نمبر پہ مڈل ایسٹ کی جماعت ہے، 8 نمبر پہ انڈونیشیا ہے، 9 نمبر پہ پھر مڈل ایسٹ کی ایک ملک ہے، 10 نمبر پہ گھانا ہے، اور اس کے بعد پھر بیلجیم اور سوئٹزرلینڈ آتے ہیں۔ فی کس ادائیگی کے لحاظ سے امریکہ نمبر 1 پر ہے، پھر سوئٹزرلینڈ ہے، پھر فنلینڈ ہے، پھر آسٹریلیا ہے، سنگاپور ہے، فرانس ہے، پھر جرمنی، پھر ٹرینیڈاڈ، پھر بیلجیم، پھر کینیڈا۔ برطانیہ نمبر 1 آنے کے باوجود فی کس ادائیگی میں بہت پیچھے ہے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس سال وقف جدید میں 13,40,000 چندہ دہندگان شامل ہوئے، جو گزشتہ سال سے 1,05,000 زیادہ ہیں۔ تعداد میں اضافے کے اعتبار سے کینیڈا، انڈیا اور برطانیہ کے علاوہ افریقہ میں گنی کناکری، کیمرون، گیمبیا، سینیگال، بینین، نائجر، کانگو کنشاسا، بکینا فاسو اور تنزانیہ نے نمایاں کام کیا ہے۔ نائجیریا نے اس سال پوری طرح توجہ نہیں دی، کیونکہ ان کی کافی بڑی تعداد کے لحاظ سے گری ہے۔ اگر گزشتہ سال کے مطابق تعداد ہوتی نائجیریا کی اور ایک دو اور ملکوں کی، بلکہ نائجیریا کی زیادہ ہوتی، صرف نائجیریا کی ہی ہوتی، تو یہ 13,00,000 کے بجائے 13,40,000 کے بجائے 14,00,000 شاملین ہو جانے تھے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں بہت زیادہ سستی دکھائی گئی ہے، یا رپورٹ صحیح نہیں بنی، یا رپورٹیں لی نہیں گئیں۔ افراد جماعت کے کا جہاں ایک اخلاص کا جہاں تک تعلق ہے، اس میں کوئی کمی نہیں، چاہے وہ افریقہ یا کوئی ملک ہے۔ یہ صحیح طرح ان تک اپروچ نہیں کی گئی، اور سیکٹریان ہی ہیں جن کی سستی ہوتی ہے عموماً۔ اب روا سے مجھے ایک شخص نے لکھا کہ صدر جماعت محلہ ان کے پاس آئے اور انہوں نے کہا کہ آپ کا وعدہ نہیں تو وقف عید کا نہیں ہے اور ادائیگی بھی نہیں ہے۔ انہوں نے کہا یہ کس طرح ہو سکتا ہے، میں تو بڑی باقاعدگی سے دیتا ہوں۔ انہوں نے کہا یہ اس طرح ہو گیا کہ اس سال ہمارے سیکٹری وقف عید اتنا سست تھا کہ ہمارے کسی شخص سے وعدہ، محلے کے کسی شخص سے وعدہ لیا ہی نہیں گیا، اور نہ وصولی ہوئی ہے صحیح طرح۔ اور اس سے پتہ لگا کہ سیکٹریان کی سستی جو ہے، اس کی وجہ سے لوگ بعض دفعہ محروم رہ جاتے ہیں، اور یہی حال مجھے لگتا ہے نائجیریا میں ہوا ہے۔ اس کے علاوہ امریکہ میں بھی کمی ہوئی ہے تعداد میں، حالانکہ وہاں تعداد میں کمی کا کوئی جواز نہیں، نہ ہی نائجیریا میں کوئی جواز ہے، کیونکہ تعداد تو بڑھنی چاہیے۔ لیکن امریکہ نے، جیسا کہ میں نے بتایا، فی کس قربانی کے معیار کو بہت بڑھایا ہے ماشاء اللہ، اور نمبر 1 پر ہے۔ اسی طرح وہ تمام ممالک بھی شاملین کی تعداد میں کی طرف توجہ دیں جن کے گزشتہ سال کے مقابلے میں کمی ہوئی ہے، اور اپنی کمزوریوں کا جائزہ لیں۔ لوگوں میں کمزوریاں نہیں، کام کرنے والوں میں کمزوری ہے۔ چندہ بالغان میں یہ بھی ایک وقف عید کا شعبہ ہوتا ہے، اس میں پاکستان کی جماعتوں میں پہلی نمبر پر لاہور ہے، پھر روا ہے، پھر کراچی ہے، اور اس کے علاوہ پھر جماعتوں میں اسلام آباد، پھر گوجرانوالہ، پھر گجرات، ملتان، عمرکوٹ، حیدرآباد، پشاور، میرپور خاص، اکاڑا، ڈیرہ غازی خان۔ اطفال کا دفتر جو ہے، بچوں کی جو قربانی ہے، اس میں بھی لاہور نمبر 1 پر ہے، پھر روا ہے، پھر کراچی ہے۔ اس کے بعد سیالکوٹ،
راولپنڈی، گوجرانوالہ، گجرات، حیدرآباد، ڈیرہ غازی خان، کوٹلی آزاد کشمیر، میرپور خاص، ملتان اور بہاول نگر. مجموعی اصولی کے لحاظ سے برطانیہ کی 10 بڑی جماعتیں بوسٹر پارک، مسجد فضل نمبر 3 پہ، برمنگم ساؤتھ، پھر پٹنی، پھر رینس پارک، بریڈفورڈ، پھر نیو مالڈن، پھر گلاسگو، پھر برمنگم ویسٹ اور پھر جنینگم. مجموعی وصولی کے لحاظ سے ریجنز میں لندن بی نمبر 1 پر ہے، پھر لندن اے، پھر مڈ لینڈس، پھر نارتھ ایسٹ، پھر ساؤتھ. اور وصولی کے لحاظ سے جرمنی کی 5 لوکل امارات یہ ہیں: ہیمبرگ نمبر 1 پہ ہے، پھر فرینکفرٹ ہے، پھر ویزبادن ہے، پھر مولفیلڈن، والڈورف، پھر ڈٹسن باغ. اور مجموعی وصولی کے لحاظ سے 10 جماعتیں ان کی رویڈر مارک، نوئس، فریڈبرگ، نیدا، فلورزہائم، ہناؤ، کولون، کوبلنس، لونگن، میدی آباد. امریکہ کی پہلی 10 جماعتیں نمبر 1 پہ سیلیکون ویلی، پھر سیاٹل، پھر ڈیٹرائٹ، پھر سلور اسپرنگ، سینٹرل ورجینیا، لاس اینجلس ایسٹ، پھر ڈیلس، پھر بوسٹن، پھر فلاڈیلفیا، پھر لارل. کینیڈا کی جماعتیں نمبر 1 پر کیلگری، پھر پیس ویلیج، پھر وان، پھر وینکوور، پھر مسساگا. پانچ بڑی جماعتیں، یہ تو پہلے عمارتیں تھیں وصولی کے لحاظ سے، اب پانچ بڑی جماعتیں جو ہیں اور ان میں ڈرہم نمبر 1 پر، ملٹن ایسٹ، سسکاٹون ساؤتھ، سسکاٹون نارتھ اور ونڈسر، پھر لائٹ منسٹر، پھر اٹوا ویسٹ، پھر اٹوا ایسٹ، پھر بیری، پھر ریجائنا. دفتر اطفال میں 5 نمایاں پوزیشنیں ان کی ہیں: ڈرہم، بریڈفورڈ، ڈرہم نمبر 1 پہ، پھر بریڈفورڈ نمبر 2، پھر سسکاٹون ساؤتھ، سسکاٹون نارتھ، پھر لائٹ منسٹر. ریجنز ان کی ہیں: کیلگری نمبر 1 پہ، پیس ویلیج، پھر برامپٹن، پھر وان ویسٹن. بھارت میں جماعتیں ہیں نمبر 1 پہ کیرالا، صوبے ہیں یہ، نمبر 2 پہ جموں کشمیر، پھر تامل ناڈو، پھر کرناٹکا، پھر تلنگانہ، پھر اڑیسہ، پھر ویسٹ بنگال، پھر پنجاب، پھر اتر پردیش، پھر دہلی، پھر مہاراشٹرا. بھارت کی 10 جماعتیں ہیں: کارولائی نمبر 1 پہ، پھر کالیکٹ، پھر حیدرآباد، پاٹھا پریام، پھر قادیان، پھر کانور ٹاؤن، پھر کولکتہ، پھر بنگلور، پھر سولور اور پھر پنگاڈی. آسٹریلیا کی جماعتیں ہیں: کاسل ہل نمبر 1 پہ، پھر برسبن، لوگان، مارزن پارک، پیروک، پیزت، پھر ایڈلیڈ ساؤتھ، پلمپٹن، کینبرا، لانگ وارن، ایڈلیڈ ویسٹ. اللہ تعالیٰ ان تمام قربانیاں کرنے والوں کے والوں نفوس میں بے انتہا برکت ڈالے، اور آئندہ سے متعلقہ عہدیداروں کو بھی فعال کرے کہ ہم اپنے صحیح کام کر سکیں اور جو کمیاں ہیں ان کو پوری کرنے کی کوشش کریں. خاص طور پہ شمولیت میں زیادہ اضافہ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، رقم تو بڑھتی ہے لیکن ہر ایک کو شامل کرنا بھی ضروری ہے، چاہے تھوڑی رقم دے کے شامل ہوں. اب میں نمازوں کے بعد 2 جنازے غائب بھی پڑھاؤں گا. پہلا جنازہ ہے مکرمہ محترمہ اسماء طاہرہ صاحبہ کا، جو مکرم صاحب اعظم مرزا خلیل احمد صاحب کی اہلیہ تھیں، 23 دسمبر 2016 کو 79 سال کی عمر میں کینیڈا میں ان کی وفات ہو گئی. جون 1935 میں بھاگلپور میں یہ پیدا ہوئی تھیں. آپ کے والد کا نام مولوی عبدالباقی صاحب تھا اور والدہ صفیہ خاتون صاحبہ. ان کے والد لمبا عرصہ جماعت کی چیننگ فیکٹری تھی کنڈی میں، وہاں رہے، کام کرتے رہے، لمبا عرصہ کنڈی جماعت کے صدر بھی رہے. حضرت علی احمد صاحب ان کے دادا جو تھے، حضرت علی احمد صاحب
انہوں نے حضرت مسیح علیہ السلام کی بیعت کی تھی, صحابی تھے, ان کی بیعت کا واقعہ ان کی مکرمہ امت النور صاحبہ بیان کرتی ہیں, کہتی ہیں کہ وہ کہ ہم نے سنا ہوا ہے کہ وہ قادیان آئے تو نویں کلاس میں زیر تعلیم تھے, قادیان جاتے ہوئے امرتسر ریلوے اسٹیشن پر مولوی محمد حسین بٹالوی نے ان کو روکنے کی کوشش کی, تو انہوں نے فرمایا, مولوی صاحب کو جواب دیا کہ میری والدہ نے سورج چاند گرہن کا نشان پورا ہونے پر مجھے تحقیق کے لیے قادیان بھجوایا ہے, اور آپ کے اس عمل سے مجھے مرزا صاحب کی صداقت واضح ہوئی ہے کہ آپ جیسا اتنا بڑا مولوی کیوں کسی جھوٹے نبی یا دعوے دار کے لیے اپنا وقت ضائع کرے گا. آپ کا یہ پھرنا اور وقت ضائع کرنا ہی بتاتا ہے کہ مرزا صاحب سچے ہیں. 6 جنوری 1964 کو اسما صاحبہ کی شادی, جیسا کہ انہوں نے کہا, مرزا خلیل احمد صاحب کی بیگم تھیں, ان سے ہوئی. مرزا خلیل احمد صاحب مسلم آؤد اطران ہو کے بیٹے تھے اور حضرت خلیفۃ المسیح اول کے نواسے, صاحب امت الحی صاحبہ کے بطن سے پیدا ہوئے تھے. مکرمہ اسماء طاہرہ صاحبہ کو جنرل سیکرٹری لجنہ معاملہ مرکزیہ کے طور پر, پھر سیکرٹری ضیافت لجنہ مرکزیہ کے طور پر, پھر ممبر عالمگیر تبلیغ منصوبہ کمیٹی کے طور پر, پھر مقامی لجنہ میں بھی کام کرنے کی توفیق ملی. انہوں نے اسماء طاہرہ صاحبہ کے والد 1975 میں وفات پا گئے تھے, تو اس کے بعد ان کی والدین کے ساتھ رہیں, اور اسماء طاہرہ صاحبہ کے بارے میں سسرال میں, بہرحال میری ممانی تھی اس لیے مجھے پتہ ہے کہ سسرال میں اور اپنے نندوں سے اور رشتہ داروں سے اور عزیزوں سے بہت پیار محبت کا تعلق تھا ان کا. بیماری کے دنوں میں مل کے آیا ہوں تو بڑا, بلکہ بیماری کی ایسی حالت تھی, ان کی کینیڈا میں تھیں آج کل, جب میں گیا ہوں تو ملا ہوں, اور ہل نہیں سکتی تھیں, لیکن ان کے عاجزی کا یہ حال تھا اس وقت بھی کہ انہوں نے کہا کہ مجھے کپڑے نکال کے رکھو, تیاری کرو, شاید میرا کہا کہ وہ مجھے ملاقات کے لیے بلانے بجائے اس کے کہ مجھے پیغام بھیجنے کے ملاقات کے لیے آؤ, یہ امید پہ تھیں کہ میں ان کو وہاں بلاؤں گا. بہرحال مل کے آیا, بڑی خوش ہوئی اس لحاظ سے. ان کی اولاد کوئی نہیں تھی, ان کی بہن کی ایک بیٹی تھی جو انہوں نے پالی, جو 5 سال کی عمر میں آ گئی. وہ کہتی ہیں کہ بالکل مجھے بالکل اپنے بچوں کی طرح پالا, اور شادی کے وقت بھی میری پورے شادی کے لوازمات پورے, کوئی میری تربیت میں بھی کوئی کسر نہیں چھوڑی. جب میں پریشان ہوتی مجھے دعا کے لیے کہتی کہ دعا کرو انشاءاللہ حل ہو جائے گا مسئلہ. دعاؤں پر بڑا یقین تھا, بچوں سے بڑا پیار تھا, ان کی تربیت پر خاص طور پر خیال رکھتی تھیں, اور کہا کرتی تھیں کہ بچوں کو مسجد لے کر جایا کرو, کیونکہ مسجد میں ان کو مصروف رکھو گی تو بچے کبھی بگڑیں گے نہیں اور ضائع نہیں ہوں گے. جماعت سے وابستہ رہنے کی ہمیشہ تلقین کرتی تھیں. یہ بچی کہتی ہے کہ مجھے وصیت کرنے کی بھی تلقین کی, اور ہمیشہ اس کی تلقین کرتی رہیں کہ جماعت سے ہمیشہ وابستہ رہنا. ملازموں سے بھی نہایت نرمی کا سلوک تھا. گھر میں ملازمہ تھی ان کی, اس کے بارے میں اپنی لے پالک بچی کو کہا تھا کہ میرے بعد بھی اس کا خیال رکھنا, اور اس کو جو کوارٹر میں نے دیا ہوا گھر میں وہاں سے نکالنا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ان سے مغفرت و رحم کا سلوک فرمائے. دوسرا جنازہ ہے مکرم چودھری حمید نصر اللہ خان صاحب کا, جو 4 جنوری 2017 کو لاہور میں 83 سال کی عمر میں وفات پا گئے. انہ اللہ و انہ الیہ راجعون. چودھری حمید نصر اللہ خان صاحب کے دادا حضرت چودھری نصر اللہ خان صاحب حضرت مسیح علیہ السلام کے صحابی تھے, اور ان کے نانا حضرت چودھری فتح محمد صاحب سیال تھے, یہ بھی حضرت مسیح علیہ السلام کے صحابی تھے.
ان کے والد چودھری محمد عبداللہ خان صاحب ایک لمبے عرصے تک کراچی کے جماعت کے امیر رہے. چودھری ظفر اللہ خان صاحب ان کے تایا بھی تھے اور سسر بھی تھے. انیس سو 1964 میں حمید ظفر اللہ خان صاحب کی شادی امت اللہ صاحبہ بن چودھری ظفر اللہ خان صاحب چودھری ظفر اللہ خان صاحب کے ساتھ ہوئی اور ان کی اولاد ہے مصطفیٰ ظفر اللہ خان اور ابراہیم ظفر اللہ خان جو 16 سال کی عمر میں وفات پا گیا تھا اور عائشہ ظفر اللہ ایک بیٹی ہیں. چودھری حمید ظفر اللہ کی شادی جو چودھری ظفر اللہ خان صاحب کی بیٹی سے ہوئی تھی, ان کی پہلے بھی شادی ہوئی تھی ڈاکٹر اجاز الحق صاحب سے جس سے ان کے دو بیٹے تھے محمد فضل حق اور احمد نصر اللہ. ان کو 5 فروری 1994 کو احمد نصر اللہ کو لاہور میں شہید بھی کر دیا تھا. تو اس وقت ان کے دو بیٹے اور ایک بیٹی ہیں دیکھ بھال. اپنے جو پہلے بیوی کے پہلے بچے تھے ان کو بھی بڑے پیار سے اور بچوں کی طرح انہوں نے رکھا ہے ہمیشہ اپنے ساتھ. اس کے لیے سالس نے ان کو 1975 میں جماعت احمدیہ لاہور کا امیر مقرر کیا تھا. 34 سال اللہ تعالیٰ کے فضل سے یہ جماعت احمدیہ لاہور کی عمارت پر فائز رہے. 2009 میں ان کی طبیعت زیادہ ٹھیک نہیں رہتی تھی, پھر میرے کہنے پر کہ اپنا جائز دیکھ لیں اپنے آپ کو پھر بتائیں, تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے میں کام سے معذرت کرتا ہوں. معذرت اس لحاظ سے کہ صحت اجازت نہیں دیتی, پھر نمازت کا کام بڑا وسیع کام ہے چلا سکوں. تو اس کے بعد پھر نئے امیر مقرر ہوئے تھے شیخ منیر صاحب جن کی 2010 میں شہادت ہوئی. 2008 تک یا 2009 تک تقریباً یہ امیر رہے ہیں. 1974 کے جو حالات تھے مخالفت کے اس میں بھی گویا امیر تو نہیں تھے باقاعدہ, لیکن بہت ساری ذمہ داریاں اصلی ہوں سالس نے ان کے سپرد کی ہوئی تھیں اور بڑی خوبی سے سر انجام دیتے تھے. ہائی کورٹ میں جب 74 میں جسٹس رمضانی انکوائری کمیشن قائم ہوا ہے تو اس میں بھی آپ کی کافی خدمات تھیں. 1984 کے ابتلاع کے دور میں جو کیس وفاقی شرعی عدالت لاہور ہائی کورٹ میں زیر کاروائی تھا اس میں بھی آپ نے مختلف خدمات سر انجام دیں. ان کو یہ بھی اعزاز حاصل تھا کہ عسکری ہوم سی رابے کہ پاکستان سے ہجرت کے موقع پر آپ روا سے لندن تک حضور کے ہمراہ تھے, بلکہ روا سے کراچی تک جہاں تک میرا علم ہے کار ڈرائیو کرنے والے بھی یہی تھے. ان کے دورے عمارت میں دار الذکر لاہور کو مزید وسعت حاصل ہوئی اور وہ تو اب تک جاری ہے بہرحال, لیکن کافی کام ہوا. دوران عمارت لاہور میں بہت سی خوبصورت مساجد کا اضافہ ہوا. ان کے دور میں جماعت احمدیہ لاہور کو آسن رنگ میں مالی قربانیوں کی توفیق حاصل ہوئی. گزشتہ 32 سال سے یہ فضل عمر فاؤنڈیشن کے صدر کے طور پر بھی خدمات بجا لا رہے تھے. 1984 میں حسلی حسن سرابے کی پاکستان سے انگلستان ہجرت کے وقت جیسا کہ میں نے کہا کہ ان کو مصاحبت کی توفیق ملی اور جو کتاب ہے ایڈمسن کی اس میں اس نے ذکر بھی کیا ہوا ہے ان کا. چودھری منور صاحب سیکرٹری مرما لاہور کے لکھتے ہیں کہ حمید نصر اللہ خان صاحب اپنے ساتھ کام کرنے والے کارکنان کو بہت زیادہ خیال رکھتے تھے, ان کی چھوٹی سے چھوٹی ضروریات کا خیال رکھتے, اگر ان سے کوئی مشورہ مانگا جاتا تو بڑی محبت اور پیار سے مشورہ دیتے. کہتے ہیں میں نے 9 سال قائد ضلع لاہور رہا مگر کبھی کسی بات پر ناراضگی کا اظہار نہیں کیا. خدام الحمدیہ کاموں میں بہت زیادہ تعاون کرتے. خدام الحمدیہ کے 5 اجتماعات لاہور سے باہر منعقد کروانے کا موقع ملا, ان میں انہوں نے ہماری بڑی رہنمائی کی اور ایک ایک چیز کی رہنمائی کرتے تھے. چودھری حمید نصر اللہ خان صاحب ایک بڑے اچھے منتظم بھی تھے اور کام کو وقت اور موقع پر کرنے والے تھے. تمام جماعتوں کا دورہ کرتے,
صدران حلقہ کے ساتھ ان کا ذاتی تعلق تھا، عاملہ کے ممبران کو اپنا دوست اور دست و بازو سمجھتے تھے۔ حکیم طارق صاحب کہتے ہیں کہ خلافت کی اطاعت آپ میں کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی، جماعتی کارکنان اور خادموں کے ساتھ انتہائی شفقت اور محبت سے پیش آتے، بہت زیادہ اعتماد کرتے، ان کو بہت زیادہ عزت دیتے، اور میرے ساتھ بھی جتنا عرصہ انہوں نے کام کیا بحیثیت امیر بھی، پہلے میں ناظر اعلیٰ تھا تو وہاں بھی مکمل تعاون کے ساتھ، مرکز کے ساتھ تعاون اور کامل اطاعت کے ساتھ، بحیثیت ناظر اعلیٰ بھی انہوں نے میرے ساتھ کام کیا، پھر خلافت کے بعد بھی جب تک یہ امیر رہے لاہور کے، انتہائی تعاون سے کام کیا اور اطاعت کا جذبہ انہیں بڑا تھا۔ کرنل لئیم صدیقی صاحب نائب امیر ضلع لاہور کے، وہ لکھتے ہیں کہ خلافت کے ساتھ اپنے تعلق کے واقعات بیان کرنے شروع کرتے تھے تو پھر بیان کرتے چلے جاتے تھے۔ ایک دفعہ واقعہ انہوں نے لکھا ہے نعیم، کرنل نعیم صاحب نے، کہ وہ بہاولپور میں کسی کام سے جا رہے تھے تو انہیں راستے میں خلیفۃ المسیح ثالث پیغام ملا کہ روا پہنچیں، تو وہاں بلکہ پہنچ گئے تھے بہاولپور، اپنا کام چھوڑ کر فوراً روا آ گئے اسی وقت، اور راتوں رات پہنچ گئے اور آ کر نماز فجر سے پہلے پہنچ گئے، اور کہتے ہیں باہر ٹہلنا شروع کر دیا، بلکہ تہجد کے وقت جب دیکھا انہوں نے کہ تہجد کا وقت ہے اور تہجد یا نماز کے درمیان کا وقت ہے، پھر انہوں نے پیغام بھجوایا کہ میں آ گیا ہوں اور حاضر ہوں۔ قربا کے وظائف جاری کیے ہوئے تھے، نہ صرف اپنے نام سے بلکہ اپنی اہلیہ اور والد صاحب اور حضرت چودھری فضل اللہ خان صاحب کے نام سے بھی وظائف جاری کیے ہوئے تھے۔ جب بھی کسی کی درخواست آتی تو اس کو مارک کر دیتے کہ اس کو میرے کھاتے سے وظیفہ دے دیا جائے، یا اہلیہ کے کھاتے سے، یا کسی اور کے کھاتے سے۔ اور یہ بھی انہوں نے بڑا صحیح لکھا ہے کہ حمید رسول خان صاحب جماعت احمدیہ لاہور کی ایک تاریخ تھے۔ انہوں نے بہرحال اللہ تعالیٰ کی طرف سے لیڈرانہ صلاحیت بھی تھی اور اس کا صحیح استعمال بھی وہ کرتے تھے۔ ناصر شمس صاحب لکھتے ہیں، جو فضل عمر فاؤنڈیشن کے سیکرٹری ہیں، جیسا کہ میں نے بتایا کہ 32 سال صدر بھی رہے، کہ فضل عمر فاؤنڈیشن میں حضرت چودھری فضل اللہ خان صاحب کی وفات کے بعد 1986 میں ان کا بطور صدر تقرر ہوا، اور تا دم آخر تقریباً 32 سال تک ان کو بطور صدر فضل عمر فاؤنڈیشن خدمت کی توفیق ملی۔ بہت ہی ہمدرد، غم گسار، شفیق، نرم خو اور خوش مزاج انسان تھے۔ تعلقات کا دائرہ بہت وسیع تھا اور ان تعلقات کو ہمیشہ جماعتی مفاد کے لیے استعمال کرتے تھے۔ ایک انتہائی مخلص فدائی خادم سلسلہ، خلفاء کے سلطان نصیر، خلافت کے لیے انتہائی غیرت رکھنے والے باوفا انسان تھے۔ باوجود کمزوری اور حالت علالت طبع کے فاؤنڈیشن کے جلسات میں شامل ہوتے رہے اور اپنی بہت صاحب الرائے اور معاملہ فہم تھے، اپنی خدا داد صلاحیت سے معاملہ کی تہ تک پہنچ جاتے اور پھر بامی مشورہ سے فیصلہ کرتے۔ مرزا ندیم صاحب کہتے ہیں کہ انہوں نے مجھے خود سنایا کہ جب انہیں امیر جماعت مقرر کیا گیا 1975 میں، تو بڑی گھبراہٹ پہ روا جا کر حضرت خلیفۃ المسیح ثالث سے خدمت میں حاضر ہوئے اور ملاقات کا پیغام بھجوایا۔ حضرت خلیفۃ ثالث نے ان کو بلایا اور پوچھا کیا وجہ، کس طرح آئے؟ انہوں نے کہا کہ میں تو عرض کیا کہ میں اس عہدے کے قابل نہیں ہوں۔ خلیفۃ المسیح ثالث نے فرمایا، اچھا کھانے کا وقت ہو رہا ہے، پہلے کھانا کھاؤ۔ اور چوئی صاحب اس وقت بھی اپنی بات دہراتے رہے۔ اس کے بعد پھر کہتے ہیں کہ حضرت خلیفۃ ثالث نے میرے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے فرمایا کہ تمہیں خلیفہ وقت امیر بنایا ہے اور خدا کا خلیفہ بہتر جانتا ہے۔ کہتے ہیں کہ اس کے بعد بہت سارے کٹھن سے کٹھن بھی حالات آئے، لیکن اللہ تعالیٰ کے فضل سے میں کبھی نہیں گھبرایا اور خلافت کی دعاؤں کی وجہ سے میرے ہر کام ہوتے رہے۔ اللہ تعالیٰ ان سے مغفرت اور رحمت کا سلوک فرمائے، ان کے درجات بلند فرمائے،
ان کی اولاد کو بھی وفا کے ساتھ خلافت اور جماعت سے وابستہ رکھے اور ان کی نیکیاں جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له ونشهد ان لا اله الا اللہ ونشهد ان محمدا عبده ورسوله. عباد اللہ رحمكم اللہ ان اللہ یامر بالعدل واللسان وإيتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.